कुछ मिनट हो तो बात करने, तो इस बात बहुत करने में आप करें। शुक्रिया। मैं अपने उस्ताद मोहतरम की इजाज़त से आप लोगों के साथ कुछ बातें शेयर करूँगा बेटे। क्योंकि बेटे देखें, यहाँ पर हमारा आने का मकसद सिर्फ तोते की तरह रटना और पढ़ना नहीं होता। ये हमें स्कूल में माहौल प्रोवाइड किया जाता है कि अगर आप कहीं बाहर जाएं, किसी मजालिस में जाएं, आपको बैठने का आदाब, आपको खाने का आदाब, आपको अगर असातिज़ा से मिलना है तो किस तरह मिलना है, बड़ों से मिलना है तो किस तरह मिलना है, अगर सीखना होता सिर्फ। तो आजकल बेटे आईटी का दौर है, डिजिटल दौर है। आप अपने मोबाइल में एक लेक्चर किसी का नाम लिखे, लेक्चर देने वाले हज़ारों आ जाएंगे। आप वहीं पर बैठे बैठे सारा कुछ सीख सकते हैं, लेकिन वहाँ पर ये माहौल आप लोगों को नहीं मिलेगा। आप लोगों को अखलाकियात कोई नहीं सिखाएगा, आप लोगों की रहनुमाई, अच्छाई बुराई में रहनुमाई कोई नहीं करेगा। ये इदारे, ये इंस्टीट्यूट इस वजह से वैसे बनाए जाते हैं। आज के दौर में हम अगर अपनी बात करें, हम ये नहीं कहते कि हम बहुत आले बेटे, हमें भी कोई मसला होता है तालीम का। अगर हम कोई चीज़ ऐसी होती है जो हमें नहीं आती तो हम नेट से सीख लेते हैं। तो आजकल नेट में इंटरनेट का दौर है, आईटी का दौर है, डिजिटल दौर है बेटे। उसमें सारा चीज़ आप लोगों के पास जितना डेटा चाहिए अवेलेबल है। लेकिन यहाँ आने का मकसद सिर्फ होता है वो आप लोगों की तरबियत है। आप लोगों की हमने तरबियत करनी है। आप लोगों के हर लिहाज से ऐसा ना हो कि यहाँ इस स्कूल का बच्चा पढ़ा हुआ हो हमारा और जाए कहीं पर खाना खाने के लिए, किसी दावत पे जाए, आप उसके पास खाना पेश हो, खाना खाने की तमीज़ ना हो। कोई मेहमान आ जाए उनको वेलकम करना हो, वेलकम करने की तमीज़ ना हो। तो घर में उस्ताद आ जाए या घर के उस्ताद आ जाए, हम के अलावा कोई और दूसरे भी मेहमान आ जाए, उनके साथ बात करने की, बैठने की तमीज़ ना हो। तो बेटे ये इंस्टीट्यूट में आप लोगों को पता है, मैं तकरीबन 8 महीनों से पढ़ाने से ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर जोर दे रहा हूँ, पढ़ाने से ज़्यादा आप लोगों की अखलाकियात में जोर दे रहा हूँ। क्योंकि मुझे बड़ा दुख होता है, इंतहाई दुख होता है कि हमारे असातिज़ा इकराम या हम अगर कहीं से जा रहे होते हैं तो बच्चा बजाय किसी डर के, बगैर किसी खौफ के, बगैर किसी इज्जत के ऐसे और मट्टी उड़ाते हुए चला जाता है कि हमें अफसोस होता है कि हमने अभी तक इसकी रहनुमाई नहीं की है। होना यही चाहिए था कि उस्ताद अगर सामने से गुजरता, अगर नजर पड़ जाती, आप नजरें झुका के फौरन रुक जाते, चाहे आपको जितनी जल्दी होती, आप वहीं पर रुक जाते कि कहीं मेरी वजह से उस्ताद के कपड़ों पे मट्टी ना जाए। लेकिन हम क्या करते हैं कि कल एक सनसनीखेज न्यूज़ बनाने के लिए अपने असातिज़ा के ऊपर जितनी भी सड़क की मट्टी होते हैं अपने असातिज़ा के ऊपर डाल देते हैं, फिर कल आके बताते हैं, बच्चों को बताते हैं फिर कल मैंने उस्ताद को मट्टी मट्टी कर दिया था, दूर दूर कर दिया था। बेटे ये कोई सनसनीखेज न्यूज़ नहीं है, आप लोगों के लिए शर्म की बात है, ये उन बच्चों के लिए शर्म की बात है। हमेशा जब भी जहाँ भी उस्ताद आपको नजर आए, जितनी भी जल्दी में हो, आप रुक जाएं, मेरे अदब से उनको सलाम करें और जाते जाते उस्ताद मोहतरम को आपने क्या करना है, इजाज़त मांगनी है। सर मैं जल्दी में हूँ, अगर आप चाहें तो मुझे इजाज़त दे दें, मैं थोड़ा काम से जा रहा हूँ, जल्दी में जा रहा हूँ। हो सकता है कि उस्ताद को आपके साथ कोई काम हो, आपको ढूंढ रहा हो, आपका राब्ता उनके पास ना हो, बदकिस्मती से या खुशकिस्मती से। आप अपनी तरफ से बदकिस्मती समझेंगे, लेकिन उस्ताद की तरफ से वो खुशकिस्मती होगी, उस्ताद की तरफ से वो क्या होगी, खुशकिस्मती होगी। क्योंकि आप लोग तो उस्ताद की कदर करना ही नहीं चाहते। जितने भी बच्चे हैं बेटे, मैं इस स्टेज पे मैं 4 साल रहीमिया खां के अंदर पढ़ा के आया हूँ। ये हर जगह पे, अब यहाँ पे अगर हम जाएंगे ना, किसी बच्चे को ये नहीं होगा कि वो उस्ताद को जाके सलाम करे, और बुलाना भी हो ना अदब से नहीं बुलाएंगे, वो मास्टर उस्ताद सही, बेटे अदब के साथ। किसका दामन नहीं छोड़ना बेटे, अदब का दामन नहीं छोड़ना। जिस तरह बेटे तकरीर में उसने कहा कि उस्ताद साहब बादशाह नहीं होता, लेकिन हमें बादशाह जरूर बनाता है। ये जितने भी प्रेसिडेंट बैठे हुए हैं बेटे, प्राइम मिनिस्टर बैठे हुए हैं, सारे किसी उस्ताद से पढ़ के आए हैं। बादशाह उस्तादों ने उन्हें बनाया है, खुद बादशाह नहीं बने। तो बेटे अगर असातिज़ा इकराम की, उस्ताद मोहतरम की, आप लोगों को ये तो सलाम करना दूर की बात है, कहीं पर आपके चप्पल पड़े हो ना, चप्पल भी हाथ में उठाने के बजाय सर पे रख लें, सर का ताज समझे उस्ताद के चप्पल को भी। हम उस्ताद के चप्पल को भी पाँव अगर के उस्ताद मोहतरम कह देना बेटे वो चप्पल तो उठा के देना, यूँ पाँव से ठोकर मारते उड़ते सर के पास लेके आते हैं, शर्म आनी चाहिए।
سر کہے نہ کہ کہیں پر ایسا مسئلہ آ جائے آپ خود کو پیش کرنے کے لیے، اپنی خدمت پیش کرنے کے لیے کہ میں یوٹیلائز ہو جاؤں تاکہ استاد کا کام میرے تھرو ہو جائے. یہ بیٹے میں آپ کو یقینی کہتا ہوں کہ آپ سے لاکھوں کروڑوں کاموں سے بہتر ہے کہ اگر استاد کا کام آپ کے تھرو ہو جاتا ہے. لیکن یہاں پر اگر جتنے بیٹے بچے ہیں یا صرف یہاں پہ یہ پرائمری لیول کی میں بات نہیں کر رہا، ہائر کی بھی میں یہی بات کر رہا ہوں. ہائر کے بھی اندر کے استاد کا کوئی کام پھنس جائے نا بچوں کے، یار آپ کا ابا یہ کام کرتا ہے یہ کام تو کروا دیں، تو 10 پہلے بندوں کو بتائے گا کہ استاد نے مجھے یہ کہا ہے، بھیا استاد کا میں نے کام کرنا ہے. اور وہ کیا کرتا ہے پھر استاد کے اوپر احسان لگاتا ہے. کیا استاد کا آپ پہ احسان نہیں ہے کہ 10 سال 12 سال 6 سال وہ اسٹیج کے لحاظ سے آپ کو پڑھاتے رہے، وہ آپ کو استاد کا احسان نہیں ہے؟ صرف آپ لوگوں کا ایک چھوٹا سا کام آ گیا ہے تو استاد کے اوپر احسان لگا رہے ہیں. اگر آپ کو استاد نے کہا کہ یہاں سے مجھے اڈے پہ چھوڑیں تو آپ روزانہ آپ بتاتے بھی رہیں گے جی مجھے وہ سر کیوں ماریں گے، میں نے اسے دوبارہ چھوڑنے نہیں جانا. یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ یہ خدمت کر رہی ہے تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ کو خدمت کا موقع مل رہا ہے. ہر بچے کو خدمت کا موقع نہیں ملتا. استاد اس بچے کو کہتے ہیں جو باادب ہوتا ہے، رسپیکٹیبل ہوتا ہے. جو ہر بچے کو ایسے نہیں کہتے چل یار مجھے چھوڑ گیا، اگر جا بھی رہا ہوتا ہے بچہ وہ کبھی استاد اس کو نہیں کہتے. لیکن جیسے دیکھتے ہیں اس کے اندر اخلاق ہے، یہ باادب ہے، عزت کو کرنے والا ہے، عزت کروانے والا ہے اور عزت کو جانتا بھی ہے، اس کو کہیں گے اپنا کام. تو بیٹے آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ لوگ استادوں کو پرایا نہ سمجھیں، اپنے اساتذہ کو پرایا نہ سمجھیں. جس طرح بیٹے تقریر میں بچے نے کہا کہ استاد جو ہے بیٹے سکول میں ایک والدین کی طرح ہوتے ہیں، باپ کا روپ ہے. کس کا روپ ہے بیٹے؟ باپ کا. آپ کا اگر یہاں پر کوئی مسئلہ مسائل ہو جائے سب سے پہلے تڑپ کے جو اٹھے گا وہ آپ کا استاد ہوگا. آپ کے گھر والے بعد میں پہنچیں گے. آپ کسی وجہ سے یہاں پر بے ہوش پڑ جائیں تو سب سے پہلے تڑپے گا آپ کا استاد، پتہ نہیں میرے بچے کو کیا ہو گیا. اس وقت ڈاکٹر کو بلائیں گے. ساری پریشانی اس وقت استاد کے اوپر ہوتی ہے. تو بیٹے آپ کے والدین آپ کے بھائی وہ بعد میں آئیں گے. تو اسی طرح جس طرح استاد آپ کو پہلی ترجیح پر فرسٹ پرائورٹی آپ کو استاد دیتے، اس طرح آپ بھی اپنے بھائیوں کو اپنے دوستوں کو اپنے بیٹے استادہ کی قدر کرنا. انشاءاللہ جب تک آپ لوگ اساتذہ کی قدر کرتے رہو گے، دعائیں مانگتے رہو، یقین مانو آپ آسمان تک چلے جائیں گے. جیسے اگر استاد کی بد دعا آپ کے ساتھ دل میں نکل آئی، چاہے جتنی محنت کر لو، اچھے نمبر اٹھا سکتے ہو لیکن اپنا اچھا مقدر نہیں بنا سکتے. اچھے نمبر اٹھا لے گے بیٹے کوئی مسئلہ نہیں، آپ 100 میں 100 اٹھا لو گے لیکن مقدر نہیں بنوا سکتے اپنا. اچھا مقدر ایک ہی وقت میں بنے گا، وہ اپنے اساتذہ کی دل و جان سے قدر کرو. آج میرا سب سے زیادہ بات کرنے کا اساتذہ کے اوپر یہی مقصد ہے کیونکہ آج بچے ہم شاید اپنے دور میں یقین مانے اساتذہ کی بہت قدر کرتے تھے اور کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ. کہ استاد اگر آ بھی جاتا تھا نا وہ ایک علیحدہ بات ہے، وہ ان کا خوف ہوتا تھا اساتذہ اکرام کا، ہم سائڈ ہو جاتے تھے کہ کہیں وہ اساتذہ اکرام سے بے ادبی نہ ہو جائے. لیکن آج کے بچے یہ نہیں جانتے کہ ادبی ہو یا بے ادبی ہو، سب سے زیادہ اگر ذلیل کرنا ہے کسی معاشرے میں تو استاد کو کرنا ہے. اگر کسی استاد نے آپ کو تھپڑ مار دیا آپ کے والدین فوراً آ جاتے ہیں استاد کو بے عزت کرنے کے لیے، حالانکہ بجائے اس کے جیسے وہ منہ سے بات نکالے آپ کے والد فوراً اس کو ٹوک دو. آپ کو جرأت کیسے میرے باپ سے بات کرنے کی؟ میرا استاد ہے، میری باپ کی طرح جس طرح آپ میری پرورش کر رہے ہو، یہ میری اخلاقیات سدھار رہا ہے، مجھے معاشرے کا انسان بنا رہا ہے. آپ نے مجھے اتنا انسان نہیں بنایا جتنا مجھے استاد انسان بنا رہا ہے. تو آپ کو جرأت کیسے ہوئی میرے استاد سے اس طرح اس لہجے میں بات کرنے کی؟ لیکن آپ خود ہی اپنے والدین کو لے کے آتے ہو یہاں استاد کو بے عزت کروانے کے لیے، پھر سنسنیخیز نیوز بنا کے پورے علاقے میں ڈنڈورا پیٹتے ہو کہ میں نے استاد کی انسلٹ کروا دی، لانا تو تم پہ. تو بیٹے آپ لوگوں سے میں ریکویسٹ یہ کرتا ہوں اس سکول سے جب آپ لوگ جائیں گے تو یہ انشاءاللہ ان شفیق اساتذہ کرام کو آپ وہیں پائیں گے. تو یہ چیزیں جو بیٹے میں ہم آپ لوگوں سے کر رہے ہیں انشاءاللہ وہ ہم جس طرح ہماری رہنمائی کی آج کل انشاءاللہ آپ لوگوں کی شاید ہم سے بھی اچھی بہترین رہنمائی کریں گے انشاءاللہ. تو آپ لوگوں نے ان کی قدر بھی کرنی ہے اور ہمارے بھی ساتھ ساتھ کہیں پر بھی ایکس استاد مل جائے، پرانا ایکس سے مراد ہوتا ہے جو وہ پیچھے پڑھاتا تھا 5 کلاس میں 4 کلاس میں، کہیں پر بھی مل جائے ادب کے لحاظ سے ان کے لیے کھڑے ہو جانا ہے. اگر آپ کہیں بیٹھنے کی جگہ ہے کہیں شادی بیاہ میں، ہم تو یہاں علاقے کے شادی بیاہ میں کہیں اکٹھے ہو جاتے ہیں تو فوراً اپنی سیٹ چھوڑ کے استاد کے لیے کھڑے ہو جائے، سر جی آپ یہاں پر بیٹھیں، کوئی نہیں میں بعد میں کھا لوں گا، پہلے آپ بیٹھے یہاں پر.
تاکہ معاشرے کو پتہ چلے کہ استاد آ گیا ہے. یہاں پر اپنے پہ ہر چیز کی لگی ہوئی ہے لیکن استاد کو معاشرے میں کوئی عزت نہیں دیتا. تو ہم نے آج یہ عزم کرنا ہے بیٹے کہ ہم نے اساتذہ کرام کو, استاد کو, حضرت علی رضی اللہ عنہ کے کیا کہا ہوتا, حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ ایک لفظ کسی نے مجھے پڑھا دے میں اس کا غلام ہوں. اور یہاں پر تو 7 سال پڑھ کے جاتے ہو, 5 سال پڑھ کے جاتے ہو, کیا آپ ہمارے غلام نہیں بن سکتے؟ تو بیٹے اس طرح آپ لوگوں کو لازماً آپ لوگوں کے اوپر یہ ضروری ہے کہ آپ لوگ اپنے اساتذہ کی کیا کریں بیٹے, قدر کریں, ہر لحاظ سے ان کا ادب کریں, ہر لحاظ سے کبھی بھی آپ کی وجہ سے استاد کو کوئی مشکل پیش نہ آئے. بات سمجھ میں آ گئی؟ چلے میں معذرت کرتا ہوں کیونکہ میں نے ٹائم تھوڑا زیادہ لے لیا ہے. میں اپنے اساتذہ کرام سے بھی معذرت کرتا ہوں, ٹائم تھوڑا زیادہ لے لیا ہے. والسلام بیٹے. بیٹے اس کے بعد آپ 3, 2, 1 وغیرہ سارے چھٹی کر لیں بیٹے. 3, 2, 1 سارے چھٹی کریں بیٹے.